बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग को कुछ बताना चाहती हूँ। आई हैव ऑल्सो क्रिएटेड इंग्लिश यूट्यूब चैनल फॉर द रिक्वेस्ट ऑफ दोज पीपल हु डोंट नो हिंदी एंड उर्दू। सो माई इंग्लिश चैनल नेम इज मिरेकल स्टोरीज मुस्लिमा. This channel will help you to feel the love of Allah is getting closer to Allah sallallahu alaihi wasallam. थैंक यू। मोस्टली अवेलेबल मैं इसी चैनल पर होंगी, लेकिन इंग्लिश वाले चैनल पर भी मैंने वीडियोस डाले हैं और इंशाल्लाह आगे भी मैं डालूंगी। मेनली मेरा उस चैनल पर गोल यही है कि जिन्हें हिंदी और उर्दू परफेक्टली नहीं आती है वो इंग्लिश में सीखें। आप में से जो लोग भी इंग्लिश वीडियो देखना पसंद करते हैं वो उस चैनल पर मुझे विजिट कर लें। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम। अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं आपके साथ ये स्टोरी ये सोच के शेयर कर रही हूँ कि बहुत सारे लोगों को लेसन मिल जाएगा। वो अपनी ज़िंदगी में जो गलतियाँ करते हैं वो गलतियों पे ध्यान देंगे और मेरी स्टोरी से सबक हासिल करेंगे। अभी हम लोग प्यार मोहब्बत इश्क के चक्कर में पड़ जाते हैं और ये बहुत मामूली सी बात है, लेकिन उस टाइम हम उन छोटी बातों से और गलतियों से नादान होते हैं जो बाद में हमारे लिए बहुत बड़ी साबित हो जाती हैं। अपनी पसंद की शादी में और रिश्ते में कोई बुराई नहीं है, लेकिन शर्त यह है कि वो लड़का आपके लायक हो, जिसके साथ आप इतने सपने देखते हैं, जिसके साथ आप शादी करने की सोचते हैं और पूरी ज़िंदगी रहने की सोचते हैं। कभी कभी वो इंसान हमारे लायक नहीं होता, क्योंकि वो जैसा दिखता है वो उसका बिल्कुल उल्टा होता है। वो सामने से कुछ दिखता है और पीछे से कुछ और होता है, और जब हमारा दिल टूटता है तो हमें बहुत ज़्यादा अजियत और तकलीफ़ होती है। ये स्टोरी शेयर करने का सबके साथ अभी बस मेरा यही मकसद है कि वो इस स्टोरी के एक एक पॉइंट पे ध्यान दें और इससे सबक हासिल करें। ये बात उस वक्त की है जब मैं कॉलेज में थी। मेरे पापा की फ्रेंड का मेरे घर पर बहुत आना जाना था और वो हमारे घर पर ऐसे आते जाते थे जैसे उनका ही घर हो, और हम भी उनके घर पर इसी तरह से जाते थे। उनका एक बेटा भी था। देखते ही देखते कुछ अरसे के बाद उनके बेटे ने मुझे अपनी पसंद का इजहार कर दिया, और जब उसने मुझसे अपनी पसंद का इजहार करा तो मेरे दिल में भी ये ख्याल आया कि कहीं ना कहीं शायद मैं भी इसको पसंद करती हूँ। उन्होंने अपनी फैमिली से ये बात बोल दी कि वो मुझे पसंद करते हैं और मुझसे रिश्ता करना चाहते हैं, और मैंने भी अपनी फैमिली से ये बात बोल दी कि मैं भी उन्हें पसंद करती हूँ और मैं भी उनसे शादी करना चाहती हूँ। उनकी फैमिली तो तैयार हो गई, लेकिन मेरी फैमिली तैयार नहीं हुई। वो किस लिए? क्योंकि मेरी फैमिली पसंद के नाम पे शादी नहीं करना चाहती थी। मेरी फैमिली का ख्याल ये था कि ये आपस में पसंद का रिश्ता क्यों हुआ, क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज लव मैरिज को और पसंद के निकाह को गलत और बुरा समझती हैं। वही अना मेरी फैमिली के अंदर भी थी। बहुत समझाया, बहुत दुआएं की, बहुत कोशिश की, फिर अचानक से काफ़ी अरसे बाद एक दिन मेरी फैमिली राज़ी हो गई। लेकिन उसमें भी मेरी फैमिली ने ये शर्त रखी कि हम लोग इंगेजमेंट नहीं करेंगे, आपस में ही बस ये तय कर दो कि रिश्ता पक्का है, 1 साल बाद हम लोग शादी करेंगे। मेरी फैमिली की इस बात पे उनकी फैमिली तैयार हो गई और आपस में ये रिश्ता तय हो गया। सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे, लेकिन बात कोई छुपती नहीं है। धीरे धीरे ये खबर पूरे ख़ानदान में फैल गई कि मेरा रिश्ता उस लड़के के साथ तय है, और जैसा कि 1 साल बाद शादी थी तो इस वजह से मेरे घर वालों ने धीरे धीरे सामान लेना शुरू कर दिया था और तैयारी करने लगे थे। मैं भी कहीं ना कहीं अपने दिल में ये सोच रही थी कि 1 साल बाद शादी होगी, वक्त भी पता नहीं चलेगा, और मैं सोच रही थी कि वो लड़का मुझसे बहुत मोहब्बत करता है, और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। एक दिन अचानक से हमारे घर मेरी मम्मी के रिलेटिव आए। वो आकर बोले कि आपने अपनी बेटी का रिश्ता उस लड़के से किया हुआ है। मेरी अम्मी ने कहा जी, तो उन्होंने कहा उस लड़के ने तो हमारी साली का रिश्ता भेजा है, और वो जिस लड़की की बात कर रहे थे वो लड़की उसके साथ ऑफिस में थी। ये बात सुनकर मेरे तो होश ही उड़ गए, जैसे मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई। मेरी अम्मी को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, और मेरी मम्मी ने उनकी बात सुनते ही उनके घर गई उस लड़के के। मेरी अम्मी ये बात सुनने के बाद बिल्कुल भी नहीं रुकी, फ़ौरन वो उस लड़के के घर गई, क्योंकि मेरी अम्मी को इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। जब मेरी अम्मी ने जाकर के उस लड़के के घर पे ये बात पूछी उनके अम्मी अब्बू से कि आप लोग उस लड़की का रिश्ता लेकर गए थे,
تو اس کے امی ابو کچھ نہیں بولے پہلے تو، اور وہ لڑکا تو سامنے ہی نہیں آیا، اس نے میری امی کا سامنا ہی نہیں کیا۔ میرے امی کے بہت غصے سے پوچھنے پہ ان کے امی ابو نے جواب دیا، جی ہم گئے تھے، ہم نے اپنے بیٹے کو پہلے ہی سمجھایا تھا کہ ہم نے تمہارا رشتہ جہاں پہ کیا ہوا ہے وہ تمہاری پسند کا ہی ہے، اور اب جو دوسری جگہ تم رشتہ کرنے کے لیے بول رہے ہو وہ بھی ہمارے بیٹے کی اپنی پسند کا ہی ہے۔ ہم نے اپنے بیٹے سے منع کیا تھا کہ جب ایک جگہ تم نے اپنا رشتہ کیا ہے اپنی پسند سے تو دوسری جگہ ہم رشتہ کیسے لے کر جا سکتے ہیں، لیکن ہمارا بیٹا نہیں مانا، اس نے ہمارے ساتھ زبردستی کی اور ہم سے کہا کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، آپ اس لڑکی کا رشتہ لے کر جاؤ۔ اس کے امی ابو نے کہا کہ ہم نے پہلے ہی بولا تھا کہ جب ان لوگوں کو یہ بات پتہ چلے گی تو ہم ان سے نظریں کیسے ملائیں گے، ہم کیسے ان کے سامنے کھڑے ہوں گے، تم جو کر رہے ہو بہت غلط کر رہے ہو، لیکن ہمارا بیٹا نہیں مانا۔ خیر میری امی نے جو کچھ کہنا تھا بہت کچھ ان لوگوں سے کہا۔ اس کے بعد میری امی گھر آ گئیں۔ جب مجھے یہ بات پتہ چلی تو مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا اور بہت زیادہ تکلیف ہوئی، ایسے جیسے میں ٹوٹ گئی اور بکھر گئی۔ میں نے اس لڑکے کو بہت زیادہ کالز کی، میسج کیے، لیکن اس نے مجھے بلاک کر دیا، نہ ہی اس نے میری کال کا کوئی جواب دیا۔ اس ٹائم مجھے کتنی تکلیف ہوئی ہوگی وہ بات آپ سب لوگ خود سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے 2-3 دن بعد مجھے پتہ چلا کہ وہ لڑکا کچھ وقت کے لیے شہر چھوڑ کے چلا گیا ہے، لیکن اس نے جاتے ہوئے بھی مجھے کچھ نہیں بتایا اور نہ ہی مجھ سے کوئی کانٹیکٹ کیا۔ مجھے اس نے ہر جگہ سے ایسے بلاک کر دیا جیسے میں اس کی زندگی میں کبھی تھی ہی نہیں، اور ہم ایک دوسرے کو جیسے بالکل نہیں جانتے ہوں۔ میں اتنی زیادہ تکلیف میں تھی اس وقت پہ، میں نے اس کے ساتھ جو خواب دیکھے تھے، جو اپنی خوشیاں سجائی تھی، وہ سب ٹوٹ چکی تھی۔ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، میں دن رات بس تڑپ رہی تھی، لیکن یہ ساری باتیں بھولنا اتنا آسان نہیں تھا۔ میں بہت زیادہ تکلیف میں نماز پڑھتی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی، تہجد پڑھتی، اور جو بھی میں ذکر کر سکتی تھی وہ میں کرتی۔ سارا دن میں اپنے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں لگائے رکھتی۔ جتنی دیر میں درود پاک پڑھتی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرتی اتنی دیر کے لیے تو مجھے سکون ہو جاتا، لیکن میں جب بھی فری بیٹھتی مجھے ساری باتیں یاد آتی، اپنے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سارے خیال میرے دماغ میں واپس آتے اور مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی۔ لیکن میں نے اس تکلیف میں صرف صبر کیا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ کریں گے وہ بہتر کریں گے، اور میں اللہ کا شکر کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس مشکل سے بچایا تو اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی نہ کوئی اچھا فیصلہ ضرور کریں گے۔ میں بس خاموش تھی اور مسلسل صبر کر رہی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے صبر کا اجر مجھے یہ دیا کہ میری شادی بہت اچھی جگہ پہ ہوئی، اور ماشاءاللہ سے میرے شوہر بہت زیادہ نیک اور دیندار ہیں، اور ماشاءاللہ سے مجھے جو سسرال ملی ہے وہ سب لوگ بھی بہت اچھے ہیں۔ مجھے احساس ہی نہیں ہوتا کہ میں اپنے گھر پر نہیں ہوں، اپنے سسرال میں ہوں۔ سب میرے ساتھ ایسے مل جل کر رہتے ہیں جیسے میں اپنے ہی گھر میں رہ رہی ہوں۔ مجھے میرے گھر کی کبھی یاد ہی نہیں آتی، اور میں وہ ساری تکلیفیں اور اذیت بھی بھول چکی ہوں۔ میں یہ کہوں گی کہ میں اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے شیطان سے بچایا اور مجھے نیک شوہر عطا کیا۔ آمین ثم آمین۔ وہ لڑکا ایک ساتھ 2 لڑکیوں کو چلا رہا تھا، ایک اس کے آفس میں اور ایک میں۔ تو میں یہ کہوں گی کہ جو چیز میرے ساتھ پاسٹ میں ہو گئی وہ چیز اگر میرے ساتھ اب ہوتی تو مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی کہ وہ ایک تو شادی مجھ سے کرتا اور دوسرا وہ اس کو بھی لے آتا کیونکہ وہ اس کے آفس میں تھی۔ میں ان لڑکیوں کو بھی ایک میسیج دینا چاہتی ہوں جو یہ سوچتی ہے کہ کوئی لڑکا کسی لڑکی کو دھوکہ دے کے ان سے سچی محبت کر لے گا۔ تو ایک لڑکا اگر کسی لڑکی کو دھوکہ دے کر آپ سے محبت کر لے گا تو ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ صرف آپ کو دھوکے میں رکھتا ہے۔ یہاں پر لڑکیاں بھی غلطی کرتی ہیں، وہ یہ سوچتی ہیں کہ اس لڑکی میں کوئی کمی ہوگی تبھی تو یہ ہمارے ساتھ اتنی محبت کر رہا ہے، وہ لڑکوں کے کھیل کو نہیں سمجھ پاتی ہیں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ ہر لڑکا برا ہوتا ہے یا ہر لڑکی بری ہوتی ہے، میں بس یہ کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے برے لوگوں سے، اور جو تکلیفیں جو اذیتیں میں نے برداشت کی ہیں وہ آپ لوگوں کی زندگی میں کبھی نہیں آئے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ میری سب بہنوں کا نصیب بہت زیادہ نیک کرے اور وہ ہمیشہ خوش رہیں۔ آمین ثم آمین۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بہت سارا اجر عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تھینک یو ڈیئر کہ آپ نے یہ سٹوری میرے ساتھ شیئر کی،
اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے شوہر کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمیشہ آپ اپنے شوہر کے ساتھ خوش رہیں، آباد رہیں، میری یہی دعا ہے، آمین ثم آمین۔ آپ سب لوگ بھی صبر کیا کریں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا میں ہمیشہ راضی رہا کریں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مصلحتیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کرتے ہیں وہ بہتر کرتے ہیں۔ اگر آپ میں سے بھی کسی کا کوئی ایکسپیرینس ہے، کوئی اسٹوری ہے تو لازمی ہم لوگ کے ساتھ شیئر کریں صدقہ جاریہ کے نیت سے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔